बना लीजिए, साया आफियत में बसा लीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, हमारी 6 एपिसोड आ चुकी हैं कि मिलाद के ऊपर लिखने वाले, किताबें लिखने वाले उलमा के मुतालिक हमने तारुफ भी करवाया, किताबों की तारुफ भी करवाए। आज फिर एक और आलम दीन जो ना देवबंदी थे ना बरेलवी थे, इस देवबंदियत और बरेलवियत के नाम से भी पहले और गैर मुक़ल्लिदियत के नाम से भी पहले जो है इमाम मल्ला अली कारी रहमतुल्लाह तआला अलैह 1014 हिजरी से वफ़ात है। हनाफ के यहाँ बड़े आलिम दीन और फ़कीह हैं और पुराने इमाम काबा भी हैं। ये इमाम काबा भी रह रहे हैं अपनी ज़िंदगी के अंदर, और अल्लाह तबारक तआला ने बड़ा इनको नवाजा है इल्म से। इन्होंने मिलाद के उन्वान पर पूरी किताब लिखी है। अगर मिलाद मनाना या मिलाद तालीम देना या मिलाद के जिल से जलूस हों और इसके बारे में गुफ्तगू करना और उसके तज़किरे करना, अगर ये बिदअत है तो बिदअत सिर्फ बरेलवियों तक महदूद नहीं रहेगी। असूल ये होता है, अगर किसी पर कोई फतवा लगाया जाए तो अब उस फतवे को ना ले करके बाकी पर फिट करना आसानी होती है। मसलन अगर कोई कह दे कि मैं बिदअती हूँ, मुझ पे बिदअत होने फतवा लगा दे। क्यों? बिदअत की इल्लत यह है कि मैं जो है मिलाद मनाता हूँ। अब जो मिलाद मनाता है उस पर वही फतवा आएगा जो उलमा ने मुझ पे ऑलरेडी लगा रखा है। अगर उलमा ये कहते हैं कि मिलाद मनाना बिदअत है और बरेलवी सारे बिदअती हैं, तो जो बरेलियों के नज़रिए के ऐन मुवाफिक होगा, सेम वही फतवा जो बरेलियों पे लगा हुआ है वो उन पे जाएगा। तो उस फतवे के मुताबिक जो कि मौलाना सरफराज सफदर साहब ने अपनी किताब राय सुन्नत के अंदर सफ़ात को काला करते हुए, ऐसे उलमा गुजरे उम्मत के अंदर कुछ जिन्होंने फ़िरकावारियत को मुकम्मल हवा दी और चंद एक रवायतों को उठा करके, सियाक और सबाक से उठा करके, या उनको एक बहुत तंग नज़र से देख करके तो बिदअत की फतवे लगा दिए और उम्मतियों की बड़ी तादाद को बिदअती करार दे दिया। खैर, ये तो एक फितरों में से है। इंशाअल्लाह तबारक तआला दर्स बुखारी के इंशाअल्लाह तबारक तआला उन्वान से मैं किताबुल फितन बुखारी के अंदर जो चैप्टर है उसके ऊपर जो गुफ्तगू करने वाला हूँ हदीस की रोशनी में, उसके अंदर ये चीज़ें आएंगी कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि आखिरी दौर में ऐसे लोग होंगे जो दूसरों को गुमराह कहेंगे, हालांकि गुमराह वो खुद होंगे। इसके ऊपर इंशाअल्लाह कलाम होगा इंशाअल्लाह कलाम। और ऐसे उलमाए सू होंगे जो खुद भी गुमराह होंगे और जो उनके साथ लगा होगा वो उनको लोगों को भी गुमराह करेंगे। तो उनसे मुराद को कैसे उलमा है, और ये नहीं कि सिर्फ मैं ये कहूँगा कि वो उलमा सिर्फ किसी एक फ़िरके के हैं। वो मैं तो आपको पता है तमाम तर को सामने रख के बात करता हूँ। हर फ़िरके के अंदर ऐसे उलमा होते हैं कि जो बड़े बड़े अदारे बनाते हैं और एक बड़े तवील पैमाने पे काम भी करते हैं, किताबें भी लिखते हैं, तसनीफ़ भी लिखते हैं, और बड़े बड़े ख़ताबात भी होते हैं। पूरी दुनिया के अंदर के मराकज़ भी होते हैं। हर मसलक के अंदर ऐसे उलमा होते हैं। और इसके बावजूद वो क्या करते हैं कि राफ़ज़ियों को अपने मराकज़ में बुलाते हैं, ईसाइयों को अपने मराकज़ में बुलाते हैं और उनकी तरफदारी करते हैं। तो हर मसलक के अंदर कुछ उलमाए सू भी होते हैं जो कि उलमाए अहले सुन्नत से इख्तिलाफ़ करते हैं और उलमाए अहले सुन्नत के ऊपर तनकीद करते हैं। खैर, तो मौलाना सरफराज सफदर साहब के फतवे के मुताबिक हर वो शख्स जो उलमाए बरेलवी की तरफदारी करे या जो कि मिलाद बनाने की तालीम दे वो बिदअती है। तो इस मुताबिक, उस फतवे के मुताबिक मल्ला अली कारी 1014 हिजरी से वफ़ात है। शरह फ़िक़्ह अकबर लिखने वाले आलिम और मिरकातुल मफातीह जो कि मिशकात की शरह है, मिरकात, वो लिखने वाले एक बड़े ही यानी मारूफ आलिम दीन मल्ला अली कारी हैं। उन्होंने किताब लिखी मिलाद उन्वान पर अल मौलिदुर रबी फ़ी मौलिदुन नबी। अब मिलाद की किताब लिख करके ये नहीं कि ऊपर तो टाइटल लगा दिया मिलादुन नबी, जैसा कि उलमा देवबंद के बाद किताबें मिलती हैं मिलादुन नबी की शरई हैसियत, और अंदर क्या होता है, ये बिदअत है, ये गुमराही है, ये बड़े पैमाने पर एहतमाम करना, देगे पकाना, ये सहाबत साबित नहीं। तो जो चीज़ सहाबत साबित नहीं, मैं इसके ऊपर कलाम कर चुका हूँ कि सहाबत से क्या चीज़ साबित है या क्या नहीं। सहाबा इकराम का मिलाद मेरी एपिसोड आ चुकी है, ऑलरेडी अपलोड है यूट्यूब पर, आप देख सकते हैं। तो मतलब ये है कि
اس طرح کی اوپر ٹائٹل لگانا میلاد النبی کی شرعی حیثیت، اور اندر جو ہے وہ اس طرح کی من گھڑت اور بےہودہ قسم کی باتیں لکھنا، ایسے نہیں کیا۔ ملا علی قاری پرانے امام کعبہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، جو کہ حنفیوں کے امام ہیں، جو بندیوں کے یہاں حجت ہیں، جو کوئی جو بندی انکار نہیں کرے گا ان کا، وہ پہلا چیپٹر قائم کرتی ہیں مکہ مکرمہ میں میلاد کی برکات، مکہ کے میلاد کا تذکرہ اور میلاد النبی کی برکات کیا ہوتی ہیں، یعنی میلاد النبی منانے والے کو فائدہ کیا حاصل ہوتا ہے، اس کے اوپر کلام کیا۔ چوتھا چیپٹر ملک کے مصر میں میلاد کا انعقاد، مصر کے اندر جو میلاد ہوتا تھا اس کا تذکرہ کیا۔ پھر جو مصر کے بڑے بڑے علماء اور بادشاہ تھے وہ میلاد منایا کرتے تھے، اس کا تذکرہ کیا۔ پھر چھٹا باب قائم کیا اندلس کے اندر مغرب تا مشرق تک کی میلاد کی محفلوں کا تذکرہ کیے۔ پھر باب نمبر 7واں قائم کیا پاک و ہند میں محفل میلاد النبی۔ یہ کتاب آپ کو چاہیے ہو تو میری ویب سائٹ پہ آلریڈی اپلوڈ ہے، آپ وہاں سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ رضی بھائی آن لائن .com کے اوپر جائیں گے، PDF کتابوں کا فولڈر کھولیں گے، وہاں پر عقائد اہل سنت کا فولڈر کھولیں گے تو وہاں پر میلاد النبی پر علماء دیوبند، بریلوی اور علماء اہل سنت کی کثیر تعداد میں میلاد النبی کتابیں موجود ہیں، آپ اپلوڈ کر سکتے ہیں، ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں اور آپ جو ہے وہ ریڈ کر سکتے ہیں۔ تو پاک و ہند اور یا اللہ کا میلاد، مکہ اور مدینہ میں جو رہنے والے لوگ تھے ان کی محفل میلاد النبی کس طرح ہوا کرتی تھی، اس پر کلام کیا۔ پھر شاہ اربل کے اوپر کلام کیا، وہ شخص کیسا تھا، اس کے اوپر کچھ لوگ تنقیدی گفتگو کرتے ہیں، تو شاہ اربل کا بھی جواب دیا کہ شاہ اربل کتنا عظیم انسان تھا، اور ان کے اوپر لگائے گئے الزامات کے بھی رد کیا امام ملا علی قاری نے، اور ان کی محفل میلاد کا تذکرہ بھی کیا، اور محفل میلاد سے تکلیف شیطان کو ہوتی ہے اور شیطان کو کتنی ذلت ہوئی اس کے اوپر ایک پورا چیپٹر قائم کیا، اور میلاد النبی کا ثبوت حدیث سے اور قرآن سے ایک چیپٹر قائم کیا، اور شان اولیت مصطفیٰ کہ حضور کی جو شان اولیت ہے اس پہ کلام کیا، اور عالم ملکوت میں شان مصطفیٰ، پھر کن تو نبی اور نور کی تجلیات حدیث نور لائے ہیں اس پہ کلام کیا، حضور کے خاندان پہ کلام کیا، حضور کے نسب پہ کلام کیا، نور محمدی کی منتقلی پہ کلام کیا، اور دعائے ابراہیمی پہ کلام کیا، اور حضور کو آدم علیہ السلام سے لے کر کے حضور کی شان بیان کی، اور تفسیر آیات قرآن در آمد سرور ذی الشان ایک پورا چیپٹر قائم کیا، اور خانہ کعبہ کی تعمیر اور دیگر اعلان نبوت حضور کی پوری سیرت کے اوپر یہ کتاب لکھ ڈالی، اور اس کے اندر میلاد کے تذکرے بھی کیے ہیں۔ سر یہ بجتی ہیں کہ نہیں، میرا سوال صرف اتنا ہے، جو بریلوی کرتے ہیں ساری بریلویوں کی فکر لی کہاں سے ہے؟ ان علماء سے۔ اب پہلے جن علماء سے بریلوی علماء نے فکر لی ہے، اچھا یہ آپ سوچیں گے یہ کیسے ہے، ممکن کیسے ہے یہ؟ آپ شک میں برملا کہہ رہا ہوں، کسی بریلوی کی میلاد النبی پر کتاب اٹھا لیں، کسی کی اٹھا لیں، ڈاکٹر تعلق قادری صاحب کی اس وقت جو کتاب ہے میلاد النبی کے اوپر، وہ ایک ایٹم بم کی حیثیت رکھتی ہے، یعنی تاریخ بریلیت کے اندر اتنی مستند کتاب، اتنی بہترین کتاب نہیں ہے میلاد النبی کے اوپر جو ڈاکٹر تعلق قادری صاحب کی ہے۔ اس کتاب کو آپ اٹھائیے، ڈاکٹر صاحب نے بھی نا بعض چیپٹرز کو غسل المقصد فی عمل المولد امام سیوطی کی کتاب اور المولد الروی، اس سے وہ نا کاپی اینڈ پیسٹ مارا ہے۔ تو یعنی آپ علماء بریلوی کے جتنی بھی کتب ہیں میلاد کے دلائل کے اوپر، وہ انہیں حوالے کہاں سے لکھے ہیں؟ فلاں محدث، فلاں عالم، فلاں، پہلے قرآن و حدیث سے، پھر قرآن و حدیث سے علماء اور محدثین کے نام پر۔ اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں ڈاکٹر تعلق قادری صاحب کی جو کتاب ہے میری ویب سائٹ کے اوپر موجود ہے، آپ ڈاؤن لوڈ کریں، اور اس کتاب کو پڑھنے کے بعد میلاد کے اوپر سارے شک و شبہات آپ کے ختم ہو جائیں گے، اتنی بہترین کتاب ہے وہ سمجھ لیں کہ میلاد کے اوپر لکھی جانے والی 1400 سال کی تاریخ کی کتابوں کی انسائکلوپیڈیا ہے۔ تو وہ کتاب ہے، تو جناب علماء بریلوی نے تو ہر حوالہ جو ہے پہلے علماء اکابرین سے لکھا ہے جن کو دیوبندی مانتے ہیں، تو لہٰذا یہ اعتراض کوئی بنتا ہی نہیں ہے، کیونکہ علماء دیوبند کے اوپر جو ہے اعتراض جو کریں گے تو وہ پہلے فتویٰ کس پہ لگائیں؟ امام ملا علی قاری رحمہ اللہ پر، ابو الحسن نور الدین علی بن سلطان محمد القاری۔ تو ملا علی قاری جو ہیں یہ بہت بڑے عالم گزرے، ایک علامہ ملا، یہ ایک ملا علی قاری ہیں، ایک علامہ ملا گزرے۔ تو جو علامہ ملا ہیں وہ آج سے 900 سال پہلے گزرے،
تو وہ بھی بہت انہوں نے بھی میلاد کے اوپر تذکرہ کیا، وہ میں آلریڈی گفتگو کر چکا ہوں. تو یہ ملا ہیں. تو علامہ مولا علی قاری جو ہیں، تو ملا اور ملا دونوں علماء جو ہیں اللہ تبارک تعالیٰ ان پر رحمت فرماوے، انہوں نے جو ہے میلاد کے اوپر بہت جو ہے وہ تحقیق کام کیا ہے. جو پہلے عالم تھے وہ تو جو ہے حنفی نہیں تھے، جو علامہ ملا علی قاری تھے، علامہ ملا علی قاری جو تھے تو پہلے تو ماشاء اللہ دونوں نے علماء جو ہے کتابیں لکھی ہیں میلاد کے عنوان پر. دعا ہے کہ رب تعالیٰ میں حق سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین.